بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، جو عمل میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں یہ ایک سینے کا راز ہے اور خالصتاً صدری عمل ہے. یہ روٹھے ہوئوں کو منانے اور ٹوٹے ہوئے تعلق کو جوڑنے کا مجرب ترین عمل ہے. جو مسئلہ کسی بھی عمل سے حل نہ ہو رہا ہو، جہاں تعلق ٹوٹ کر بالکل بھولی بسری داستان بن چکا ہو، جہاں مطلوب طالب کو کسی طریقے کسی صورت دیکھنے کو بھی پسند نہ کرتا ہو، وہاں آپ اس عمل کو کریں، انشاءاللہ اس عمل سے بجھی ہوئی محبت شعلوں کی طرح بھڑک اٹھے گی، جو سوائے وصل طالب کے کسی طریقے نہ بجھے گی. محبوب کی راتوں کی نیند اڑا دینے اور اسے مجبور کر کے اپنی محبت میں پاگل کرنے کا طاقتور ترین عمل ہے. آزمائش شرط ہے، سریع تاثیر عمل ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، جائز کام کے لیے اجازت ہے، ناجائز کے لیے نہیں. جائز کام کریں گے اللہ آپ کی مدد کرے گا، اور اگر ناجائز کام کے لیے آپ اس کو کریں گے تو نقصان کے آپ خود ذمہ دار ہوں گے. کرنا کیا ہے؟ آپ نے عشاء کی نماز پڑھنی ہے. عشاء کی نماز کے بعد وتروں سے پہلے آپ نے بیٹھ جانا ہے، اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر سورہ والضحا کی 3 آیت ما ودعک ربک وما قلا، اس آیت کو 1100 مرتبہ پڑھنا ہے محبوب کے تصور کے ساتھ. 21 دن کا عمل ہے، یکسوئی کے ساتھ عمل کریں اور جائز کام کے لیے کریں، نتیجہ اللہ کی ذات پہ چھوڑیں، انشاءاللہ آپ کی مرضی کے مطابق رزلٹ آپ کو حاصل ہوگا.